شانيك هو الأبتر، صدق الله العظيم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. تمام تر حاضرین محفل کو السلام علیکم. یہ رسم شاگردی کی ایک تقریب زیر اہتمام استاد میاں نذیر پارٹی، اور اس میں اشفاق احمد شیر صاحب آج شاگرد ہوں گے، جناب استاد حاجی ملک طارق فارمیسی والے جو ہیں ان کے شاگرد ہوں گے. تو سب سے پہلے میں گزارش کروں گا اشفاق احمد شیر صاحب سے کہ وہ میرے پاس تشریف لے آئیں، اور جو مہمانان خصوصی ہیں ان کو سب سے پہلے ویلکم کریں گے، اور یہ ان کو مالا پہنائیں گے. مالا کدھر ہے؟ منگوا لیں. ویسے تو تمام تر جتنے بھی مہمان یہاں پر موجود ہیں سب قابل احترام ہیں، سب ہمارے لیے باعث سے فخر ہیں، لیکن کچھ لوگ ہوتے ہیں جو کہ روح رواں ہوتے ہیں، اور انہی کے سر پہ ہم لوگ بھی آگے اپنا شوق کر رہے ہیں. تو ان لوگوں کو ایک خاص اہمیت حاصل ہوتی ہے شوق میں، ان کی محنت، ان کی کاوش جو ہے وہ اس کی وجہ سے اس مرتبے تک پہنچتے ہیں. تو ہم سب سے پہلے جس مہمان کو ویلکم کریں گے، آپ سب کی تالیوں میں گزارش کروں گا، بانی و سرپرست استاد میاں نذیر پارٹی، ایک بہت بڑا نام لاہور سے، جناب استاد امتیاز حسین چیئرمین صاحب. ادھر میری طرف آپ سن لیں. بہت شکریہ استاد محترم. اب میں گزارش کروں گا لاہور سے ایک اور انتہائی اہم نام، بہت زبردست کبوتر پروری میں ان کا جو ہے تعلق اور بڑا کردار، جناب استاد چودھری سیف اللہ صاحب. اب میں گزارش کروں گا جیلم سے آئے ہوئے ہمارے مہمان، میاں نذیر پارٹی سے ہی تعلق، بڑے زبردست انسان، جناب استاد مرزا خلیل صاحب. اب میں گزارش کروں گا جناب استاد چودھری بوٹا صاحب سے کہ وہ تشریف لے ہیں. جناب استاد چودھری بوٹا صاحب. اور اب میں گزارش کروں گا جناب استاد ملک ذوالفقار بھورا صاحب سے کہ وہ تشریف لے آئیں. چلو ملک شفقت عوان صاحب جو ہیں آپ کی تعلیم میں، ملک شفقت عوان صاحب. سامنے دیکھیے، کھڑے ہو سامنے.
اور اب لاہور کا ایک بہت بڑا نام جی پی کے ٹیڈی کے نام سے مشہور جناب استاد بودی بٹی صاحب ایک اور استاد ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب استاد حیدر جوہیا صاحب میں گزارش کروں گا جناب استاد ملک بابر صاحب کہ وہ اسٹیج پہ تشریف لے آئے جناب استاد ملک بابر صاحب آپ سے کہ وہ تشریف لے ہیں جناب استاد ملک منیر صاحب استاد بلو صاحب تالیاں بجانے استاد بلو صاحب سامنے ساتھ استاد حاجی فرق امام صاحب ادھر ادھر میری طرف میں گزارش کروں گا جناب استاد حیدر خان صاحب سے کہ وہ تشریف لے آئے جناب استاد جناب ملک ذوالفقار بھورا صاحب استاد محترم آ جائیں آپ کو پہلے نام لیا تھا آپ کو سامنے دیکھیے اب میں گزارش کروں گا استاد ملک منیر صاحب سے کہ وہ تشریف لے ہیں ادھر ادھر میری طرف آخر میں گزارش کروں گا جناب خلیفہ ملک مختار صاحب سے کہ وہ تشریف لے ہیں آپ کی تعلیم سامنے دیکھیے گا میں گزارش کروں گا جناب خلیفہ منا جوہیا صاحب سے کہ وہ تشریف لے ہیں میں گزارش کروں گا جناب استاد اسلم خان صاحب سے کہ وہ تشریف لے آئے جناب استاد اسلم آریاں بھائی بہت شکریہ جی جتنے بھی مہمان آئے خوشی آئے ہیں ان کی آمد کا بہت بہت شکر گزار ہیں اور اب تقریب کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں رسم شاگردی کی یہ تقریب ہے اور جناب اشفاق احمد شیر صاحب اس وقت جو شاگرد ہوں گے اور میں گزارش کروں گا ان کے استاد محترم سے کہ وہ تشریف لے مہربانی آپ کی بھرپور تالیوں میں جناب استاد حاجی ملک طارق فارمیسی والے تقریب کے چیئرمین صاحب سے گزارش ہے کہ وہ تشریف لے آئے بانی سرپرست ہیں جی یہ بانی اور سرپرست ہیں استاد میاں نذیر پارٹی کے
اور ان کی اجازت اور ان کا ہونا بہت ضروری ہے. استاد محترم اجازت جی بسم اللہ تعلیم بجا دیجیے گا. بہت بہت مبارک. بہت بہت شکریہ افراز استاد افراز صاحب. اچھا جی ایک نام جو ویلکم کرنا تھا ان کو ہم ان کا نام جو یہاں پہ نہیں لکھا گیا تھا استاد افراز صاحب وہ بھی تشریف لے ہیں جی. استاد افراز صاحب ٹھیک ہے جی رسم شاگردی کی تقریب تھی. اشفاق احمد شیخ صاحب جو وہ شاگرد ہوئے استاد حاجی ملک طارق صاحب کے فارمیسی والے اور ہم ان کو بیسٹ آف لک کہتے ہیں. انشاءاللہ آنے والے سیزن میں یہ اچھا شوق کریں گے اور اپنی پارٹی کے زیر سرپرستی ہی شوق کریں گے اور امید کرتے ہیں کہ اس چھت سے بھی آپ کو بہتر سے بہتر رزلٹ دیکھنے کو ملے گا. آپ لوگوں کی تشریف آوری کا بہت شکریہ. اس کے ساتھ میں یہاں سے اجازت چاہتا ہوں جی. اللہ حافظ.